فردوس عاشق اعوان وزیر اعظم کے لفظوں کا دفاع کرنے کے لیے میدان میں آ گئی۔ معاون خصوصی کہتی ہیں کہ ٹائیگر فورس کو کسی سیاسی پارٹی سے منسوب نہ کیا جائے، الفاظ کی بجائے مقصد کو اہمیت دے۔ ٹائیگر فورس کے حوالے سے دیے گئے عمران خان کے بیان پر اپوزیشن کی تنقید پر ردعمل دیتے ہوئے فردوس عاشق اعوان نے کہا کہ لفظ ٹائیگر کو کسی سیاسی جماعت سے منسوب نہ کیا جائے، سماج کی خدمت کرنے والا ہر نوجوان ٹائیگر ہے، عمران خان انہیں تب سے ٹائیگر قرار دے رہے ہیں جب وہ سیاست میں بھی نہیں آئے تھے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر دیے گئے بیان میں انہوں نے کہا ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں سے التماس ہے کہ الفاظ کی بجائے اصل مقصد کو اہمیت دیں، ہمیں ایک ٹیم بن کر کورونا جیسے دشمن کو شکست دینی ہے۔ معاون خصوصی نے کہا کہ سماجی خدمات میں نوجوان نے ہمیشہ روشن کردار ادا کیا ہے کیونکہ وہ بے غرض ہو کر خدمت خلق کا کام انجام دیتے ہیں۔ وزیر اعظم نے مستحق افراد کے گھروں میں اشیاء ضروریہ پہنچانے کی ذمہ داری ان نوجوانوں کے سپرد کی ہے جو سماجی کام میں عمران خان کا ہمیشہ دست و بازو بنے۔ فردوس عاشق اعوان نے مزید کہا کہ یہی نوجوان شوکت خانم اسپتال کی تعمیر میں پیش تھے جو کسی کے علاج میں سیاسی تفریق نہیں کرتا، نوجوان قومی خدمت کی مشن میں عمران خان کا ساتھ دینے کے لیے خود کو سٹیزن پورٹل پر رجسٹر کروائیں۔